बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हय्या अलल फलाह। हम खुद को कैसे फलाह की जानिब ला सकते हैं, अपनी रिक्वायरमेंट्स को कैसे फुलफ़िल कर सकते हैं और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कैसे बेहतर से बेहतर अंदाज में अदा कर सकते हैं, कैसे अपनी लाइफ को सही इन्वेस्ट कर सकते हैं, कैसे एक दूसरे के काम आ सकते हैं और अपने कामों को कैसे इम्प्रूवमेंट की जानिब ला सकते हैं, कैसे पाकी और परहेज़गारी इख्तियार कर सकते हैं, कैसे अल्लाह की रज़ा हासिल कर सकते हैं, कैसे नमाज और ज़कात की फ़िज़ा को आम कर सकते हैं। आइए हम मिल के कोई लाए अमली इख्तियार करते हैं। बेशक उस वाक़ये के पेश आने में देर नहीं और हमें कोई शक नहीं, जल्द सब की सांसें उखड़ जाएंगी और हम सब अपनी कब्रों से दोबारा जी उठाए जाएंगे और तब कुछ के चेहरे पुरनूर होंगे, टेंशन फ्री, क्योंकि ये यकीन किए बैठे होंगे मालिकी यौमिद्दीन पे, बदले के दिन के मालिक पे। और वहीं दूसरी जानिब बहुत से लोग उस दिन भूखे प्यासे थके हारे झुलसे हुए रास्ता तलाश कर रहे होंगे। उस दिन की हैबत को देख उनके चेहरे बिगड़ जाएंगे। बेशक उस दिन सबको पता चल जाएगा कौन अल्लाह के बंदों में शामिल है और कौन कौन शैतान का छुपा साथी। एज़ वी ऑल नो कि शैतान बज़िद है कि हम किसी भी तरह अपना मेजॉरिटी टाइम गलत जगह इन्वेस्ट कर दें, खेल तमाशे में गुम हो जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा ज़र जन ज़मीन जमा करते जाएं हत्ता कि हमें मौत आ जाए। वो चाहता है कि हम इस फ़िक्र से गाफिल हो जाएं कि हम कहाँ से आए हैं या हम कहाँ जा रहे हैं, हम यहाँ क्यों भेजे गए हैं। मोमिनों के लिए अल्लाह ने इस नूर के ज़रिए राह आसान कर दी। वो अपने नफ्स लाशऊर में पैदा होने वाले तमाम अहम सवालों का जवाब कुरान में लिखा पा लेता है और मरते दम तक मुतासिर रहता है इस किताब से और जिस पे इसे नाजिल किया गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनसे कबल तमाम अंबिया के हालात से और फरिश्तों की मौजूदगी पे उसका ईमान पुख्ता होता चला जाता है। जब उसे ये रूह की ग़िज़ा मिलती है तो वो आहिस्ता आहिस्ता इल्म गैब की दौलत से सरशार होता जाता है और खुदा का खौफ उसके दिल में घर कर जाता है और वो रियाकारी से पनाह मांगता है और शैतान के चेलों का उस पर कुछ ज़ोर नहीं चलता। उसकी इन्वेस्टमेंट और सेविंग्स को कोई लूट नहीं सकता क्योंकि वो बेहतरीन तिजारत करता है। वो सीखता जाता है और उस पर अमल करता जाता है और अपने रब के फर्मा बरदार बंदों में शामिल हो जाता है। दर्जा ब दर्जा वो एक फुल टाइम दाई बन जाता है और फिर वो लोगों को फलाह की तरफ बुलाने से बाज नहीं आता। वो दौराने सफ़र अपनी ज़िंदगी के लिए खूब सामान जमा करता है जबकि लोग उसे हकीर गुमान करते हैं क्योंकि वो फ़कीरों की सुनना पसंद करता है। इसीलिए उससे वक्त के वडेरे जागीरदार जलते हैं क्योंकि उसका शुमार जाहिलों में नहीं होता। बस वही है मुसलमान जो अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहता है। अल्लाह जिसका मददगार हो उसके तमाम रास्ते आसान हो जाते हैं और वो अपने रब से डरते हुए बड़ी बड़ी मंजिलें पार कर जाता है। जो तन्हाई में अपने रब से हम कलाम रहता है और लोगों के दरमियान भी खालिसतन अपने रब को पुकारता है और उसी की हम बयान करता है और उसके साथ किसी को शरीक नहीं करता, वही मुसलमान कहलाता है जो अपनी नमाज़ों का पाबंद होता है या जो इस्तग़फ़ार करता है। अल्लाह हमें भी अपने नेक बंदों में शामिल करे और बेशक उसके लिए कुछ भी मुश्किल या नामुमकिन नहीं। उसके हाथ में है हिदायत का देना और दुनिया भी और आखिरत भी, यानी पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर सब उसी का है और उसका कोई मददगार भी नहीं। So we have to think about it right now, how to invest our time wisely on both sides। मतलब हमने दोनों काम एक साथ करने हैं। हमने आज ही अपनी रोज़ी रोटी का भी सोचना है जो कि हलाल हो और कुरान को प्रमोट भी करना है। अपने घर, दोस्त, गली, मोहल्ले, कूचे कूचे तक, जहाँ तक हमें अल्लाह तौफीक दे, हमें इस नूर को फैलाना है।
سمجھ والوں کے لیے عام کرنا ہے، اپنے آنے والی نسلوں کو آگ سے بچانا ہے، پراپر آرگنائزڈ مینر میں اسی کی مارکیٹنگ کرنی ہے اور اس آئیڈیا کو بہترین سے بہترین انداز میں پیش کرنا ہے۔ ہم نے بھی مرتے دم تک اس جہاد بن نفس کو جاری رکھنا ہے، حسب حیثیت کوششیں کرنی ہے یکمشت ہو کے، تاکہ بچے بچے تک یہ بات پہنچ جائے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ یقیناً تفرقہ یا تعصب بازی یا دوسرے کو کمتر تصور کرنا جہالت ہے۔ ہم پہ تو لازم ہے کہ ہم حق کی تلقین دیں اور صبر سے کام لیں اور تقوی کی روش اختیار کریں اور صرف اللہ سے ڈریں، تو یہ ہم سب کے حق میں بہتر رہے گا۔ اگر ہم سمجھ رکھیں تو شیطان ہماری جمعیت سے ڈرتا ہے، یہ ہرگز نہیں چاہتا کہ ہم ایک جگہ جمع ہوں اور اس بارے میں غور و فکر کریں۔ سینے سی پر آپ کو وہ گراؤنڈ پرووائڈ کرتا ہے جہاں اس تھنکنگ، ریزننگ اور کیلکولیٹنگ پروسیس کو انیشیٹ کیا جا سکتا ہے، مل کے ذکر و فکر کیا جا سکتا ہے، ایک دوسرے کی اصلاح کی جا سکتی ہے اور اپنی دنیا و آخرت کمانے کے جائز راستے نکالے جا سکتے ہیں۔ احسن سے احسن انداز میں صبر اور حکمت کے ساتھ ڈیجیٹل برانڈ مارکیٹنگ کے ذریعے بھی کمائی ممکن ہے اور اسی کے ذریعے حق بات کو عام بھی کیا جا سکتا ہے۔ میڈیا کے ذریعے لوگوں کو گائیڈ یا مس گائیڈ کیا جا سکتا ہے۔ اگر آج کے دور میں ہمیں اپنے بچوں تک اپنی تعلیم و ثقافت پہنچانی ہے تو اس آئیڈیالوجیکل وارفیئر کا حصہ بننا ہی پڑے گا، کیونکہ اب بچے کتاب سے دور اور موبائل کے قریب ہیں، لہٰذا اس سیل فون ٹیکنالوجی یا لانگ ٹرم ایولیوشن کو دانائی کے ساتھ استعمال کرنا بہت ضروری ہے، ادروائز ہم پیچھے رہ جائیں گے یا پھر گمراہ ہو جائیں گے۔ سو وی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ، کیونکہ یہ ہماری نشانی ہے کہ ہم لوگوں کو برائی سے روکتے ہیں اور حق کی دعوت دیتے ہیں، اور یہ جی ایم او اور سودی سسٹم کے ہم شروع سے خلاف ہیں۔ یہ ایس او پیز جو ہمارے سروں پہ لادی جا رہی ہیں یا یہ قانون جو اللہ کی حکمت اور احکامات کو پیچھے چھوڑ کے ہمیں لوگوں کی غلامی سکھاتے ہیں، ہم اس نیو ورلڈ آرڈر کے خلاف ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ وہی آرڈر، وہی نظام چلے جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں انسٹرکٹ کیا، جس میں حاکمیت صرف اللہ کی ہوگی، سیکولرزم کے نام پہ ڈویژن نہیں ہوں گے اور لبرلزم یا ڈیموکریسی کے نام پہ فحاشی نہیں چلے گی، اور نہ ہی ہم فرقوں میں خود کو بانٹیں گے۔ اللہ کے فضل سے ہمیں ایک پہچان ملی ہے مسلمان، اور ہم اپنے رب کے شکر گزار رہیں گے، بھلے ہی کافروں کو برا لگے، پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت سے ہم باز آنے والے نہیں۔ ہم آنسریبل ہیں فار واٹ ایور وی آر ڈوئنگ اینڈ فار ناٹ ڈوئنگ واٹ وی ور سپوز ٹو ڈو۔ بے شک اس دن ہم سے ہر نعمت کے بارے میں سوال جواب ہوگا، اور ان نعمتوں میں ایک امپورٹنٹ نعمت ہے وقت۔ کیا ہم بھی کافروں کی طرح وقت کو پیسوں سے تول رہے ہیں؟ جب یہ لوگ مر کے آئیں گے تو کہیں گے کہ اللہ ہم سے ہمارا سب کچھ لے لے، بیویاں، اولادیں، تجارت، محل، ساری سیونگز، سب کچھ لے لے، بس کچھ ٹائم دے دے، اور بے شک دس ٹائم از پرائس لیس۔ سو وی ہیو ٹو تھنک واٹ should we do before dying about this life and after life, as Allah says بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقیٰ۔ پھر تم کیوں دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت کی زندگی تو ہمیشہ قائم رہنے والی ہے، افضل ہے۔ You are not saving anything for your life۔ یومئذ یتذکر الانسان وانى له الذکریٰ، تو اس دن یہ انسان ذکر کرے گا، اور پھر اس دن اس ذکر کا کیا فائدہ ہوگا؟ یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، وہ کہے گا کہ کاش کہ میں نے کچھ اپنی حیاتی، اپنی زندگی کے لیے آگے کچھ بھیجا ہوتا یہاں پہ۔ تو اللہ اس دن کے عذاب سے ہمیں بچائے، آمین۔ اگر آپ بھی اس بردرہڈ کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو اس میسج کو آگے فارورڈ کیجیے ان لوگوں کو جن کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ کچھ فکر کرتے ہیں، خالصتاً اللہ کی راہ میں یا اپنی دنیا و آخرت کو بچانے کے لیے۔ ہم ایمان، اتحاد اور تنظیم پہ یقین رکھتے ہیں، ہم حق بات کرنے سے نہیں ڈرتے، شہادت کے جذبے سے سرشار ہم میدان جنگ میں اپنے سینے آگے رکھتے ہیں، سینہ سپر۔ اللہ
الله أكبر الله